گزشتہ دنوں نیشنل میڈیا نے رپورٹ کیا کہ سرکاری سطح پر عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منانے کے خلاف عدالت میں پٹیشن دائر کی گئی، لیکن الحمدللہ اس پٹیشن کو رد کر دیا گیا اور وزیر مذہبی امور نے دو ٹوک لفظوں میں بتا دیا کہ پاکستان میں 12 ربیع الاول کو سرکار کا میلاد منایا جائے گا، کیونکہ عرب و عجم اور پوری دنیا میں مسلمان 12 ربیع الاول کو ہی عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مناتے ہیں۔ اس دنیا کی ساری بہاریں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی وجہ سے ہی ہیں۔ وہ رحمت للعالمین بن کر اس دنیا میں تشریف لائے۔ حکومتی سطح پر بھی رحمت للعالمین کانفرنس کا اعلان کیا گیا۔ کتنا خوبصورت یہ اعلان ہے، کتنا عظیم یہ پیغام ہے۔ لیکن دوستو اور بھائیو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فیصلے کیا ہیں، ہمیں اس پر بھی غور و فکر کرنا چاہیے۔ فتح مکہ کے موقع پر جب سب دشمنوں کو عام معافی تھی، اس وقت ایک گستاخ ابن خطل کعبے کے پردے میں چھپا بیٹھا تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بدبخت کو وہیں قتل کرنے کا حکم دیا۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب، کہیں ایسا نہ ہو کہ رحمت للعالمین کانفرنس میں سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک ہی پہلو کو اجاگر کیا جائے۔ یقیناً عفو و درگزر سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی عظیم شان پہلو ہے، جس کے معنی ہے کہ انسان اپنے ذاتی دشمنوں سے عفو و درگزر کرے، معاف کرے۔ لیکن جہاں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گستاخی ہو، وہاں کسی بھی امتی کو یہ اختیار نہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گستاخوں کو معاف کرے۔ کسی بھی اتھارٹی کو یہ اختیار نہیں کہ ثابت شدہ گستاخوں کو بے قصور قرار دے یا رہا کرنے کی بات کرے۔ وزیر اعظم صاحب، رحمت للعالمین کانفرنس کا معیار قرآن کو بنائیے گا۔ قرآن میں ہے کہ افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ قرآن نے جن لوگوں کی مذمت کی کہ وہ اللہ کی کچھ آیات پر ایمان رکھتے اور کچھ کا انکار کرتے، کہیں آپ کی کانفرنس بھی اس نوعیت کی نہ ہو جائے۔ خیال رکھیے گا کہ کانفرنس میں جہاں عفو درگزر کا ذکر ہو، وہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فیصلوں کا ذکر بھی ضرور ہو، تاکہ جن کے لیے یہ بزم قانین سجائی گئی اور جن کے لیے یہ رحمت للعالمین کانفرنس منعقد کی جا رہی ہے، ان کی خوشنودی بھی حاصل ہو سکے اور اللہ رب العزت کی رضا بھی مل سکے۔